हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। सख्त सर्दी में मेरे हाथ जम चुके थे। बर्तन धो धो कर मैं थक चुका था, लेकिन पठान की दुकान पर गाहकी खत्म नहीं हो रहे थे। सुबह से शाम होने को आई थी कि मैंने जोर दरवाजे का रुख किया। यहाँ नस्वानी आवाज मुझे अपनी तरफ माइल कर रही थी। मुझे किसी लड़की के रोने की आवाज आई। मैंने जैसे ही कदम आगे बढ़ाए तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि वहाँ कोई नहीं था, लेकिन रोने की आवाज अब तक आ रही थी। हर शाम यही होता था। गाहक उठकर भाग जाते थे। वहाँ क्यों जाता है? एक बाबा की आवाज आई। वो एक चुड़ैल के हाथ थे। बाबा जी की बात सुनकर मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। इसे मैंने बरसों पहले जलाकर राख कर दिया था, लेकिन ये हाथ आग की जद से बच गए थे। और ये हाथ कई सालों से यहाँ लोगों को अपने जाल में फंसाकर उन्हें मौत की भेंट चढ़ा रहे हैं। मैं भी उनकी तलाश में था। आखिर आज मेरी भी तलाश मुकम्मल हो गई। बाबा जी ने तफसीलन बताया, चलो मैं तुम्हें छोड़ दूं। मुकम्मल रोशनी फैलने से पहले मुझे तुम्हारी दुनिया से जाना होगा। मेरी दुनिया से? यानी आपकी दुनिया? ये नहीं। नहीं, मिट्टी के इंसान और आग के जिन की दुनिया अलग अलग है। बेशक उन्हें बनाने वाला एक ही तख्लीककार है, मगर मैं तो सदमे की कैफियत में मुब्तला थी, शायद बेहोश हो चुकी थी। जब होश आया तो ढाबे के कमरे में मौजूद था। मेरा ताल्लुक एक करीब घर से था। मुझ समेत घर में कुल 8 अफराद थे। मेरी 5 बहनें थीं और मैं उनका इकलौता और सबसे छोटा भाई था। मेरे वालिद साहब मोची थे और मेरी वालिदा पढ़ी लिखी नहीं थी। उन्हें लोग धोबन के नाम से याद रखते थे, क्योंकि वो कपड़े ऐसे धोती थी कि गहरी काली रात अपने अख्ताम की तरफ रवां दवा थी। जब वो अपने बिस्तर पर करवटें बदल रही थी, रात के पहले पहर से आखिरी पहर तक, मैं मुसलसल रोटी के बारे में सोच रहा था। सबके सोने का यकीन करता मैं धीरे से बिस्तर से बाहर निकला और कमरे से निकल गया। बाहर गली में घुप अंधेरा था। कांपती हुई को घसीट कर मैंने कदम उठाए। जल्द ही मेरी नज़र सूखी रोटी पर पड़ गई, जो किसी ने गली के कुत्तों को डाली थी। जल्दी से रोटी उठाकर वापस घर भागा और पानी में डुबोकर दांतों में दबाकर खाने लगा। आंखों से आंसू निकल रहे थे। मैं रोटी कमाने के लिए कुछ भी करूँगा, मैंने दिल में तहैया कर लिया। अम्मा को बेटी की ख्वाहिश थी और बेटे की ख्वाहिश को पूरा करते 5 बेटियां पैदा कर ली। हर साल एक के बाद एक लाइन लगी रही। आखिर को उनकी हिम्मत भी जवाब दे गई तो मैं दुनिया में आया। उन्होंने भी सुख का सांस लिया। मैं जब पैदा हुआ तो अम्मा ने बेसन के लड्डू बांटे थे। पूरे कस्बे वालों को मालूम हो गया था कि भाई रुखसाना के घर बेटा पैदा हुआ है। अम्मा तो खुशी से झूम रही थी। मेरी बहनें भी खुश थी। उन्हें खेलने को एक गुड्डा जो मिल गया था। अब्बा का सीना भी फख्र से चौड़ा हो गया कि बेटी की पैदाइश पर उन्हें बुढ़ापे का सहारा मिल गया था। मेरी अम्मा अब्बा बहुत सादा थे। उन्हें लगता था कि यही जिंदगी है और जिंदगी के यही रंग है, क्योंकि उन्होंने अपनी सारी जिंदगी एक छोटे से कस्बे में गुजार दी थी। ये ईंटों का मकान भी मेरे दादा की मेहरबानी से ही बना था। इस कमरे में अम्मा खाना बनाती थी। दीवारें धुएं के सबब काली हो चुकी थी। अम्मा के जहेज की रजाइयाँ और चारपाई ही कुल सामान था। अब पुराने कपड़ों का रंग उतर चुका था, रजाइयों के बेरंग से हो गए थे, लेकिन वो भी हमारे लिए किसी नेमत से कम न थी, जो हमारा जिस्म सर्दियों में ठंड से महफूज रखती थी। मुझे सर्दियाँ गर्मियों की निस्बत ज़्यादा अच्छी लगती थी, क्योंकि गर्मियों में तो हमारे इलाके में बिजली आती ही न थी। तारे चोर काट लेते थे और इसके बाद हम महीना महीना बिजली के इंतज़ार में बैठे रहते थे। इसीलिए वाले भी कहते हैं कि अगर 500,000 दोगे तो तभी दोबारा बिजली लगाएंगे, और ना हम कोई उम्मीद रखी जाए। यूं हर कोई खाने के चक्करों में था। गर्मी से बुरा हाल हो जाया करता था। एक कमरे में इतनी हब्स हो जाती थी कि सांस लेना दूभर था। खिड़की दरवाजे खोलने का रवाज न था, और ना ही अब वो दौर रहा था कि खिड़की दरवाजे खोल कर बैठा जाए। रंग रोगन न करवाने के सबब सफ़ेद दीवारें अब पीली हो चुकी थी। इनसे इतनी बदबू आती थी कि हमारे अंदर रच बस सी गई थी। ये गुर्बत तो हमें विरासत में मिली थी। मेरे दादा भी मोची थे, पर सारी जिंदगी मोची रह जाने के बावजूद भी वो कुछ ज्यादा कमा न सके थे। सिर्फ इतना कमाया था कि अपना पेट भरते। वो इस दुनिया से चले गए। उसके बाद अब्बा ने भी कम उम्री में ही ये पेशा अपना लिया था। लेकिन मेरी माँ चाहती थी कि मैं मोची की जगह कोई नया काम धंधा करूं, ताकि हमारी नस्ल में कुछ बेहतरी आए। उन्हें लगता था कि अब मैं उनके बुढ़ापे का सहारा हूँ। मैं भी यही काम पकड़कर बैठ गया तो हमारी नस्ल तो भूखे पेट मर जाएगी। अब्बा चाहते थे कि मैं अच्छा सा हुनर सीख लूं, ऐसा हुनर जो मुझे रातों रात अमीर कर दे, मेरी नस्ल के हालात बदल दे। उन्हें मुझसे बड़ी उम्मीद थी। कहने लगे कि जब तुम काम काज करने लगोगे तो हमारे घर के हालात बदल जाएंगे
मुझे भी 2 घड़ी का सुख मिलेगा, क्योंकि हमारे गांव में बहुत से लड़कों ने हुनर हासिल किया था। वो अमीर कबीर तो ना सही, लेकिन उनके घर के हालात इतने बेहतर हो गए थे कि उन्होंने घर दोबारा तामीर किया और छोटी मोटी गाड़ी भी खरीद ली थी। जिसके बाद अब्बा को उस चीज़ की धुन सवार हो गई थी कि मैं जल्दी से कोई हुनर सीख लूँ। हमारे घर खुराक की बहुत किल्लत थी, खाने को बहुत कम मिलता था, जिसके बायस अच्छी खुराक सबसे पहले मुझे दी जाती थी। मेरी बहनें ललचाती निगाहों से उस खुराक को देख रही होती थी और मन ही मन में ख्वाहिश कर रही होती थी कि काश हम भी वो फल चख सकती। ये गुर्बत भी बहुत बुरी चीज़ है। पेट में आग लगी हो तो सब रिश्ते नाते भूल जाते हैं। मैं भी उनकी निगाहों की परवाह किए बगैर वो फल खा जाता था। भूख के सबब बुरा हाल हो रहा था। काफ़ी बार तो रोते रोते खुद ही चुप हो जाता। जब कुछ खाने को ना मिलता तो इंसान कर भी कह सकता है। साल में एक बार गोश्त बनता था। पढ़ाई लिखाई का तो रुझान ही ना था। हम जिस बस्ती में रहते थे वहाँ कोई पढ़ा लिखा नहीं था। मेरे अब्बा को भी अपना नाम तक लिखना नहीं आता था। इस कस्बे में तो कोई स्कूल भी ना था। स्कूल कायम करके भी क्या करना था। गरीब का बच्चा कभी पढ़ लिख सका है जो अब पढ़े लिखेगा। किसी को तालीम की अहमियत का अंदाज़ा ही नहीं था, इसीलिए स्कूल के बारे में कोई सोचता भी नहीं था। हर कोई यही कहता था कि पढ़ लिख कर क्या करेंगे, हमारे बच्चों ने कौन सा अफसर लग जाना है। हर कोई बेटे को काम धंधे पर लगा देते हैं ताकि 4 पैसे तो घर आए, रोटी पूरी हो सके। जहाँ आपकी बुनियादी ज़रूरियात ही पूरी ना हो वहाँ आप पढ़ाई का सोच भी कैसे सकते हैं। ये आपको एक आसाइश सी लगने लगती है जो सिर्फ अमीरों के चौंसले होते हैं। पूरे साल सिर्फ एक सूट बनता था। मेरी बड़ी बहन वो सूट पहनती और बाकी बहनें एक दूसरे का सूट पहना करती थी। बड़ी बहन का सूट छोटी और छोटी का उससे छोटी को पहनाया जाता था। अम्मा को तो ये तक याद नहीं था कि उनके कौन से नंबर पर कौन सी बेटी है। तो घर से इतना गाफिल रहती थी, काम धंधा करने के बाद वो पैसा कमाने की धुन में लगी रहती थी, अपनी सेहत तक को नहीं देखती थी। ऐसे लोग बेचारे क्या ही जिंदगी जीते। गुर्बत उनसे उनकी सारी खुशियाँ छीन लेती है। उनका सबसे बड़ा दुख उनका गरीब होना बन जाता है। जिंदगी की हर खुशी हसरत लगने लगती है और फिर पैसे की जस्तजू में ये भागने लग जाते हैं और दौड़ दौड़ कर खुद को भूल ही जाते हैं। इसलिए ऐसे लोग वक्त से पहले मर जाते हैं। जिंदगी करवट लेती है और मौत उन्हें अपनी आगोश में ले लेती है। उन्हें ज्यादा जीने की जस्तजू भी नहीं होती। उनका मर जाना ही उनकी आज़ादी होता है। दुनिया के दुखों से आज़ादी मिल जाती है। वो सुकून में आ जाते हैं क्योंकि सारी जिंदगी तो जस्तजू और ख्वाब देखते गुजर जाती है। वक्त गुजरने लगा। जैसे ही मैं 5 साल का हुआ मेरे अब्बा ने मुझे मोटरसाइकिल की दुकान पर बिठा दिया कि लड़का छोटा है, अभी से काम सीखेगा तो आगे हुनरमंद बनेगा। इसके हाथ में सफाई आएगी। लेकिन वो काम मेरे बस का ना था। वो मालिक भी बड़ा जालिम था। सारा दिन खाने को एक नवाला न देता, खुद गोश्त तो कभी सलाद खा रहा होता। हम बेचारे बगैर कोई दाना मुंह में डाले सुबह से शाम तक उसकी दुकान पर काम करते। वालिदैन को अलग चूना लगाता था कि इसका काम में हाथ बैठ जाए तो इसको मैं माहाना तनख्वाह भी देना शुरू कर दूंगा। और यूं वो हर एक को चूना लगा देता। लेकिन उसके हाथ में सफाई ज़रूर थी। वो लोगों को काम सिखाने में माहिर था। तभी तो उसकी असलियत मालूम होने के बावजूद भी लोग अपने बच्चे उसके पास काम सीखने को भेज दिया करते थे। वो सुबह से शाम तक मुझसे सफाई करवाता तो कभी कोई काम करवाता, लेकिन नवाला खाने का ना देता। भूख के बायस पेट से आवाज़ें आने लगती तो वो डांट देता, कहता कि हाथ सस्त नहीं होने चाहिए। कभी तो 2 लगा भी देता। एक रोज़ उसकी गैर मौजूदगी में दुकान पर चोरी हो गई। मैं उस वक्त कम उम्र था, इसीलिए देखभाल न कर सका और कोई मेरी मासूमियत का फ़ायदा उठाकर दुकान से चंद चीज़ें चुरा कर ले गया। जिसका नुकसान ये हुआ कि मालिक ने मुझे खूब मारा। इतना मारा कि मेरी हड्डियां नीली पड़ गईं, जोड़ जोड़ दुखने लगा। रोते रोते अब तो गली से आवाज़ निकलना भी बंद हो गई थी। आंखों से आंसू सूख चुके थे। सूजी आंखों और दुखते जिस्म के साथ में घर चला गया और अब्बा को भी उसने काफ़ी बातें सुनाई थी। यूं एक मार के बाद मेरा कुछ काम आसान हुआ। मुझे वहां से निकाल दिया गया। माँ उसे बुरा भला कहने लगी देखो जालिम ने कितना मारा है, आखिर को देता ही क्या है। अगर उसकी हुनरमंदी चलने ही लग गई है तो क्या वो अब हमारे बच्चों को यूं मारेगा। हमारा तो यही बुढ़ापे का सहारा है। अब इसको मारकर हमने बेसहारा तो नहीं होना है। अब्बा भी सोचने लगे। अब्बा कहने लगे अब मैं पागल हूँ जो उसे यहाँ बिठाऊंगा। एक हफ्ते में अपनी चोट को ठीक कर ले, फिर उसे दूसरी दुकान पर बिठा कर आऊंगा। अब पठान के खोखे पर बिठा देता हूँ। चाय के बर्तन ही तो धोने होते हैं। अच्छी आमदन मिल जाएगी तो काम चल पड़ेगा। पठान के पास बड़े पैसे हैं। कल को अगर बड़ा होटल बना लिया तो उसको पक्की नौकरी इसके साथ ही लग जाएगी। इसके बाद मुझे चाय के होटल पर बिठा दिया गया। मैं वहाँ बर्तन धोता था। ये काम कदरे आसान था। यहाँ का मालिक उस मालिक से बेहतर था। वो मुझे रोज़ चाय की 2 प्यालियाँ भी दे देता था।
जो मेरे लिए किसी नेमत से कम न थी। इन्हीं से मैं अपना पेट भरने की कोशिश करता, और तो और महीने के आखिर में वो 500 रुपये भी थमा देता था, जो मैं अम्मा को देता तो वो मेरी बलाएं लेती ना थकती थी। मेरी बहनें अब जवान हो रही थी। अम्मा को उनकी शादी की फिक्र लग चुकी थी। वो चाहती थी कि उनका घर बस जाए ताकि उनके सर से भी कुछ बोझ हल्का हो, और घर के अफराद कम होंगे तो कमाई की बचत होगी। आगे की नस्ल के लिए कुछ बचाया जा सकता है, लेकिन जैसा हम सोचते हैं वैसा हरगिज नहीं। मेरी बड़ी बहन के लिए कोई रिश्ता ही नहीं आता था। यही कहा जाता कि एक कमरे के मकान में भला कौन लोग देखने आएंगे। अब ये हमारे लिए जिल्लत थी। भला अब इनको, मैं बेचारी को क्या कसूर था। वो तो कभी नहीं चाहती होंगी कि उनकी पैदाइश ऐसे घर में हो जहाँ उनका वजूद ही बोझ समझा जाए। उनकी खूबसूरती और गुर्बत के पर्दे के पीछे छुप चुके थे। उनकी जवानी भी लोगों को नजर नहीं आ रही थी। मैं अम्मा को समझाता था कि अगर उनके नसीब में अच्छे घर जाना लिखा हो तो ज़रूर उनकी शादी हो जाएगी। तुम फिक्र करना छोड़ दो और उन्हें भी ज़हनी सुकून दो। मैं तो सारा दिन काम करता रहता और रात को घर आता था। बहन मेरे पाँव दबाती तो कभी हाथ दबाती थी। कोई बहन नवाले तोड़कर खिला रही होती। वो वक्त मेरे लिए खूबसूरत वक्त होता था। मैंने सोच लिया था कि मैं जब कुछ बन जाऊंगा तो अपनी बहनों को अय्याशी की ज़िंदगी दूंगा। मेरी बहनें कहा करती थी कि मुझे लगता है कि मेरी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर होगी। मैं उसे डांट दिया करता था और कहता था कि तुम्हारा भाई जब बड़ा आदमी बनेगा ना तो तुम्हें अय्याशी की ज़िंदगी देगा। तो वो मुस्कुरा दिया करती थी, कहती थी कि तुम कामयाब हो गए, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। मुझे क्या मालूम था कि दुआएं देने वाली बहन बहुत जल्द मुझसे बिछड़ने वाली है। लेकिन अब मेरी माँ परेशानी के बायस उन्हें बुरा भला बोलती रहती थी, कहती रहती थी कि तुम लोगों की वजह से मेरा बेटा इतना काम कर रहा है, हाथों पर छाले पड़ जाते हैं। उसका मालिक सारा दिन न जाने उससे क्या क्या काम करवाता रहता है। कमबख्त तुम्हारा महीना भी देता है कम है, और काम ज़्यादा करवाता है, और तुम लोग तो किसी काम की नहीं हो। कुछ कमा तो सकती नहीं हो, ऊपर से बोझ हो। अम्मा ने कब उन्हें कोई हुनर सिखाया था। घर के काम तो वो अच्छे से करती थी, बल्कि अम्मा तो कोई काम न करती थी। खुद उन्हें साथ नहर पर ले जाते, कपड़े भी हैं अम्मा के साथ वही धोती थी। फिर किसी बुनियाद पर अम्मा उन्हें निकम्मा कह रही थी। उनकी जिम्मेदारी कमाना न थी, बल्कि उनकी जिम्मेदारी घर में बैठकर घर के काम काज करना थी। उन्होंने कभी ऐसा कोई काम नहीं किया था जिससे अम्मा अब्बा को शर्मिंदगी उठानी पड़े। वो बेचारी अम्मा की कड़वी बातों को खामोशी से बर्दाश्त कर लिया करती थी। उनके दिल पर भी तो ना जाने कौन सी छुरियां चलती होंगी कि उनकी सगी माँ ही उन्हें बहुत बुरी समझ रही है, और बात बात पर उन्हें मुफ्त की रोटियां तोड़ने का ताना देती है। बेटियां तो रहमत होती हैं, लेकिन गरीब के घर में ये जहमत क्यों बन जाती हैं। छोटी बहनें तो रोने लग जाया करती थी, कभी तो अम्मा से शिकवा भी कर देती थी, लेकिन अम्मा उनके शिकवे को अहमियत नहीं देती थी। मैं बड़ी बहन के ज़्यादा करीब था। उसकी आंखों में छुपी उदासी मुझसे देखी न जाती थी। वो बज़ाहिर तो मुस्कुराती रहती थी, लेकिन उनकी आंखें हमेशा उदास रहती थी। मैंने अम्मा को बहुत बार मना किया था कि वो फजूल में बहनों को मत डांटा करें। वो कौन सा हमेशा इस घर में रहेंगी, अगले घर जाकर न जाने उनके साथ कैसा सलूक रखा जाए। तो बेहतर यही है कि आप भी उनके साथ प्यार से पेश आया करें। नसीब की बात है, जहाँ उनका नसीब लिखा होगा वहाँ उनकी शादी हो जाएगी। मेरी अम्मा कहने लगी, उम्र से बड़े बातें करने लगे हो। वो मेरे सामने तो हामी भर देती थी, खुद भी खामोश रहती कोशिश करती थी, लेकिन जब लोगों के मुंह से बातें सुनती तो फिर उनके अंदर गुस्सा भर जाया करता था, और वो बहनों को सुनाकर अपने दिल का बोझ हल्का कर लेती थी। और अब्बा तो यही रोना रोते रहते थे कि काश मैंने कुछ और पेशा अपना लिया होता। अब उम्र के इस हिस्से में हूँ कि किसी और पेशे को अपना भी नहीं सकता। मैं दिल लगाकर काम करता था। मेरा मालिक भी बहुत अच्छा था, वो मेरा बड़ा ख्याल रखता था, अपने बेटों से ज़्यादा मुझ पर भरोसा करता था। लेकिन अब उसकी आमदन इतनी ना होती थी। उसने शहर जाने का फैसला किया। वहाँ उसके कुछ दोस्त यार ने उसे हौसला दिया कि उसकी मदद ज़रूर करेंगे। इसीलिए मालिक ने कहा कि वो मज़ीद मुझे अपने साथ काम पर नहीं रख सकता। अभी तो जाकर उसे वहाँ कड़ी मेहनत करनी है, खुद का काम शुरू करना है। इसके बाद ही वो कोई मुलाजिम रख सकता है। आगाज़ में वो किसी मुलाजिम को जगह नहीं दे सकता। इसीलिए उसने मुझसे माजरत कर ली। मेरे मालिक की चाय की दुकान बंद हो गई तो उसने अब्बा से बात की कि वो तो शहर जाकर कमाने का सोच रहा है, लेकिन मेरे लिए वो कोई काम धंधा ढूंढ कर दे सकता है। मुझे उससे फिर अजाब में झोंक दिया, क्योंकि वो जिसके पास छोड़कर गया वो इंसान नहीं, दरिंदा था। हर वक्त गालियाँ बकता रहता था। नशे में रहना उसकी आदत थी। शबाब का भी शौक रखता था। इस वजह से हर वक्त उसके घर में नई लड़की पाई जाती थी। उसके जाने के पास कोठे पर उड़ाने के पैसे कहाँ से आ जाते थे। मैं छोटा ज़रूर था, लेकिन अब इतना तो समझ चुका था कि ज़िंदगी में इतना ट्रेन हो गया था
کہ مجھے اچھے اور برے کی سمجھ آنے لگی تھی۔ ہر اچھے برے دندے کا معلوم تھا۔ گھر میں ابھی بھی وہی صورتحال تھی، کسی بہن کا کوئی رشتہ نہیں ہو پایا۔ بڑی بہن ہر وقت دکھی رہتی کیونکہ پہلے تو کوئی رشتہ نہ آتا، اور اگر کوئی معجزے سے رشتہ آ بھی جاتا تو وہ نشئی ہوتا، اور وہ بھی بہن کو نہ جانے کیوں انکار کر کے جاتے، ورنہ اماں تو اسے نشئی کے ساتھ بھی باندھنے کو تیار تھی۔ اور پھر اس کا رشتہ آیا، وہ نشئی تھا، اس کا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ سننے میں آیا تھا کہ پاگل انسان ہر وقت دیوار سے ٹکرے مارتا رہتا ہے۔ کوئی اسے اپنی بہو بیٹی دینے کو راضی نہ تھا۔ اس کے محلے والوں نے بھی اس کی کافی شکایت کی تھی۔ لوگ اسے اچھا نہ سمجھتے تھے۔ اماں کو کئی لوگوں نے منع بھی کیا تھا، لیکن اماں آگے سے ان سے لڑ پڑی کہ میں انکار کر دیتی ہوں، تم میری بیٹی کو بیاہ کر لے جاؤ، ایسے تو کوئی شادی کرنے کو راضی نہیں ہوگا۔ اب اس کا رشتہ ہو رہا ہے تو تم لوگ کیڑے نکال رہے ہو۔ اس کے بارے میں لوگ یہی کہتے تھے کہ اس سے بہتر ہے کہ اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دو، لیکن اماں نے کسی کی بات میں کان نہیں دھرے۔ انہوں نے ہمیں کانوں کان خبر تک نہ ہونے دی کہ لڑکا اتنی گندی عادتوں تک کا مالک ہے۔ وہ ہمیشہ یہی کہتی رہی کہ اچھا لڑکا ہے، اخلاق کا بھی اچھا ہے۔ ابا نے بھی حامی بھر دی۔ وہ سب جان کر بھی انجان بن گئے۔ میں اس وقت 10 سال کا تھا۔ میں خوش تھا کیونکہ میں اصل حقیقت سے واقف نہیں تھا، لیکن میری بہن سب حقیقت جان کر بھی خاموش تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے والدین اسے کسی دوزخ میں بھیج رہے ہیں۔ اس کے لیے دوزخ میں جانے سے پہلے اس نے اپنی زندگی کو ختم کر دیا تھا۔ شادی سے ٹھیک 1 روز قبل اس نے خودکشی کر لی تھی، اور خودکشی کرنے سے پہلے وہ پڑھی لکھی نہ تھی، تبھی اماں ابا کی عزت رہ گئی، ورنہ شاید وہ ساری تحریر لکھ کر جاتی کہ میں حیران اور پریشان تھا۔ شادی سے 1 روز قبل آخر اس نے خودکشی کیوں کی؟ بہنوں نے یہ راز جلد ہی کھول دیا۔ بولی بہن نے اماں کو منع کیا تھا کہ وہ یہاں شادی نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ وہ انسان اچھا نہیں ہے، اس کے بارے میں لوگ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں۔ وہ کنواری رہ لے گی لیکن ادھر شادی نہیں کرے گی۔ اماں بولی کیا بیٹیاں کنواری رکھی جا سکتی ہیں؟ ان کی شادی کرنا میرا فرض ہے اور میں فرض نبھا رہی ہوں۔ ادھر ہم افسوس میں تھے، ادھر اماں نے لڑکے کو فون کر دیا۔ مہر سے اپنی ماں کی کارروائی دیکھ رہا تھا۔ میری بہن ابھی اپنی مری بہن کے صدمے سے نہ نکل پائی تھی کہ اماں بہن کے مرنے کا افسوس کرنے کے بجائے اس بات کا افسوس کر رہی تھی کہ یہ رشتہ بھی ہاتھ سے چلا گیا۔ انہوں نے لڑکے کو کہہ دیا تھا کہ اس کی بیوی خودکشی کر چکی ہے، جبکہ وہ اپنی دوسری بیٹی کا نکاح اس سے کرنے کو راضی ہے۔ میری دوسری بہن ابھی 20 سال کی تھی، وہ باقی سب بہنوں سے خوبصورت تھی۔ اس آدمی کی تو رال ٹپکنے لگی، اس نے فوراً ہاں کر دی۔ میں تو اس صدمے سے ہی باہر نہیں نکلا تھا۔ میں اپنی ماں سے زیادہ اپنی بہن سے اٹیچ تھا۔ اس کی موت کا صدمہ مجھے اندر ہی اندر گھائل کر رہا تھا۔ 2 دن خود کو کمرے میں بند رکھا، اور ادھر میری بہن کی قبر کی مٹی بھی ابھی خشک نہ ہوئی تھی کہ میری ماں نے دوسری بیٹی کو رخصت کر دیا۔ محلے کا کوئی فرد شامل نہ ہوا، یہاں تک کہ رات کی تاریکی میں اماں نے میت کی طرح بہن کو رخصت کر دیا۔ اس کا شوہر دیکھ کر میں حیران ضرور ہوا تھا۔ اماں بولی کہ محنت مزدوری کرتا ہے، یوں تو بڑھاپا تمہارے ابا میں بھی چھلکتا ہے، لیکن میں نے بھی تو شادی کر کے عمر گزار ہی دی، تمہاری بہن بھی گزار دے گی۔ شریف انسان ہے، شرافت ہی دیکھتی ہوں۔ میں اماں کی بات کہیں ٹھیک ہی تھی کہ میں نے بھی سر ہلا دیا۔ بہن کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا، اور وہ بیچاری مڑ مڑ کر ہمیں دیکھ رہی تھی۔ اس کی نگاہیں نہ جانے کیوں اداس تھی۔ میں سمجھا کہ بہن کی موت کی وجہ سے اداس ہیں۔ کاش میں سمجھ جاتا کہ وہ مجھے بلا رہی ہے، مجھے کچھ سمجھانا چاہ رہی ہے۔ یہ شادی سے زیادہ تو سوگ لگ رہا تھا۔ میری ماں کہنے لگی چلو، ایک نے خود ہی بوجھ ہلکا کر دیا اور اس دنیا سے چلی گئی۔ نامراد ہمارے سروں پر مٹی ڈال گئی۔ لوگ ہمارے بارے میں اب نہ جانے کیا کیا باتیں کریں گے۔ یہ کوئی عاشق ہوگا تبھی شادی نہ کرنے پر خودکشی کر لی۔ ہم نے تو 2 وقت کی روٹی ہی کھلائی ہے۔ نامراد جاتے جاتے ہمیں رسوا کر گئی۔ یہ بیٹیاں ہوتی ہی بوجھ ہیں۔ میں نے کہا اماں، مرے ہوئے کو یوں مت کوسو، وہ چلی گئی ہے۔ ایک بڑی پریشانی ہمارا انتظار کر رہی ہے۔ میری بہن کو رخصت ہوئے ابھی 1 ہی دن ہوا تھا کہ اگلے دن میں اس کی خیر خبر لینے جا رہا تھا۔ اماں نے منع کر دیا، کہنے لگی یوں بیٹیوں کے سسرال نہیں جایا کرتے، لیکن میرا دل نہ جانے کیوں پریشان تھا۔ میری بہن بھی خود میرے خواب میں آئی تھی اور رو رہی تھی۔ وہ مجھے بار بار کہہ رہی تھی کہ میری مدد کرو۔ میں اس کا اشارہ سمجھ نہ پایا۔ آج ہی تو اسے رخصت کیا تھا، پھر اسے میری مدد کی کیا ضرورت پیش آئی؟ مجھے لگا جیسے وہ کسی مصیبت میں ہے۔ اماں کے منع کرنے پر میں رک گیا، کیونکہ واقعی شاید اس کے سسرال میں ہی اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا۔ اس کا شوہر سے ناراض ہو سکتا تھا۔ میں نے اب تک اس کے شوہر کو نہیں دیکھا تھا، لیکن اماں سے اس کی تعریف ہی سنی تھی۔ مجھے یہی لگا تھا کہ ایک ماں اتنی بری تو نہیں ہو سکتی ہے کہ کسی برے شخص سے اپنی بیٹی کو باندھ دے، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ میری ماں اپنی بیٹی کو کس قدر بے ضرر سمجھتی ہے۔ وہ تو انہیں کچرے کے ڈھیر پر پھینکنے کو بھی راضی تھی۔ اگر کوئی انہیں بتا دیتا کہ اس کے دام ملنے ہیں تو وہ شاید یہ کرنے کو بھی تیار ہو جاتی۔ اس کا اندازہ مجھے اس بات سے ہوا کہ شادی کے ہفتے بعد ہی اس کی میت ہمارے گھر آ گئی۔ محلے والوں نے خبر دی کہ گھر سے بدبو آ رہی ہے۔
جب اماں اور میں اس گھر میں پہنچے تو معلوم ہوا کہ وہ کسی اور کی لاش نہیں بلکہ میری بہن کی لاش تھی جو پہچان میں نہیں آ رہی تھی۔ میں تو شرم سے نگاہیں پھیر چکا تھا، برہنہ تھی، سب جگہ مار مار کر نشانات تھے۔ سننے میں آیا تھا کہ شادی کی رات اس کے شوہر نے اسے خوب مارا تھا۔ نشے میں ہونے کی وجہ سے وہ اس کی کسی بات کو خاطر میں نہیں لا رہا تھا۔ میں اس کی میت کو لے کر گھر آیا۔ میں اماں سے شدید خفا تھا، وہ بھی اپنے کیے پر شرمندہ تھی، کہنے لگی کہ مجھ سے غلطی ہو گئی۔ میں سمجھی تھی کہ بیٹی جا کر اسے ٹھیک کر دے گی۔ میں نے کہا کہ وہ تربیت کرنے تھوڑی گئی تھی، آپ کی بیٹی تھی، وہ اپنے ساتھی کے ساتھ ساتھ نبھانے گئی تھی، آپ نے اسے ایسے جانور کے ساتھ باندھ دیا تھا۔ جوان بیٹی کو میں ہاتھوں میں اٹھا کر لایا تھا، اس کے تو جینے کے دن تھے۔ انہوں نے ابھی زندگی میں نہ اس گھر میں کوئی سکھ نہیں دیکھا، نہ ہی انہیں اس گھر میں کوئی سکھ ملا تھا۔ اس کو مارنے والے ہم سب تھے۔ وہ فریاد کرتی تھی، ہم نے مدد نہ کی۔ میں نے کہا آپ کا بوجھ ہلکا ہو چکا ہے، اب وہ مٹی تلے دفن ہو چکی ہے، اب آپ بیٹھ کر جشن منائیں۔ اب یہ 3 بیٹیاں رہ گئی ہیں، کوشش کریں کہ انہیں بھی زندہ ہی دفن کر دیں، انہیں زیادہ تکلیف نہیں ہوگی، وہ آپ کا بوجھ بھی ہلکا ہو جائے گا۔ زمانے والوں کی باتوں کی پرواہ نہ کریں، میں اپنے سر الزام لے لوں گا کہ میں نے اپنی بہنوں کو مار دیا، آپ ہمت دکھا رہی ہیں اور انہیں زمین میں دفن کر دیں۔ بہنیں بھی ڈری سہمی سی ایک دوسرے سے جڑ کر بیٹھی تھیں۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ 2 ہفتوں میں ہمارے گھر کے 2 لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ وہ بیچاریاں جلدی اپنی جان چھڑا گئیں۔ اماں نے سب سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ میں نے کہا اماں، بہن سے معافی مانگنا، میں نے تمہیں معاف کیا، لیکن باقی بہنوں کا فیصلہ میں خود کروں گا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں دوبارہ اپنے کام دھندے میں بہن کی وفات پر جو 2 چھٹیاں کی تھی اس کی سزا مجھے مار کھا کر بھگتنی پڑی۔ مالک نے پورا دن دھوپ میں کھڑے رکھا، کہنے لگا کہ تم لوگوں کو تنخواہ اس لیے دیتا ہوں کہ اپنی ماں بہن کی فوتگی پر چھٹیاں کرتے پھرو۔ میرا کام کون پورا کرے گا؟ تمہاری ماں یا تمہاری بہن اگر پوری کر بھی دیں، میرا دل کیا کہ اس کی نوکری پر تھوک دوں اور بولوں کہ مجھے تمہاری نوکری کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اتنا ذلیل نہیں ہوں کہ جتنے تم ہو۔ اس کو بھی میں شاید کھری کھری سنا سکتا تھا، لیکن یہ سب ایک حسرت تھی۔ پیٹ کی آگ میں ہمیں ہر ذلت برداشت کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ کتنا بیس انسان تھا، کسی کے مرنے پر بھی خاموش نہ ہوا تھا۔ میرے ساتھ ہی دوست اسے افسوس بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے میری دل جوئی کے لیے کہا کہ تم آج کام بے شک کم کرو، ہم تمہارے حصے کا کام کر دیں گے اور مالک کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ تمہارے پاؤں پر تو چھالے پڑ چکے ہیں۔ میں نے کہا کہ اگر میں کام روک دوں گا تو شاید میری باقی بہنیں بھی مر جائیں۔ ایک دکھی انسان ہی دوسرے کا دکھ سمجھ سکتا ہے۔ جس کشتی میں خود ڈوبا ہو وہی دوسرے کا سمجھ سکتا ہے۔ میں نے گھر میں بات کی کہ میں اپنی بہن کے قاتل شوہر پر کیس کرنا چاہتا ہوں، پولیس نے اسے پکڑ کر کڑی سزا دے گی۔ تو میرے ابا نے منع کر دیا، کہنے لگے کہ اس سے تو ہماری بدنامی ہوگی، اور ویسے بھی آج کل پولیس جیب بھرتی، ہم کہاں اتنے پیسے دیتے پھریں گے، کس کس کو پیسے دیں گے، بس مرنے والی مر گئی، اس کا انصاف اللہ کرے گا۔ ہم غریبوں کا انصاف کرنے والا صرف اللہ ہی ہوتا ہے، یہ دنیا کی عدالت ہم غریب لوگوں کو انصاف نہیں دلا سکتی۔ اس شخص کو پکڑ کر قتل کر دیتا اگر وہ میرے سامنے آتا۔ محلے والوں سے میں خبر لیتا رہتا تھا، لیکن وہ پلٹ کر اپنے گھر واپس ہی نہیں آیا۔ اس کے گھر تالا لگا کر چابی میں نے اپنے پاس رکھ لی تھی، لگے میں اس گھر کو بیچ دیتا اگر میرے پاس کاغذات ہوتے۔ جس طرح اس نے کیا تھا اس کا تو یہی صلہ ملتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور میں بھی جوان ہو گیا۔ اب میں عمر کے 15ویں سال میں تھا اور میں شہر جا کر کام کرنے لگا۔ میں نے اس مالک کا کام چھوڑ دیا تھا۔ میں کبھی ہوٹلز پر کام کرتا تو کبھی کسی دکان پر کھڑا ہو جاتا۔ اتنا ضرور کما لیتا تھا کہ اپنے گھر والوں کو 7 سے 8 ہزار ماہانہ بھیج دیا کرتا تھا۔ وقت گزر جاتا اور چاہے اچھا ہو یا برا ہمیں آگے بڑھتے رہنا ہوتا ہے۔ میری بہن کی وفات کو 4 برس گزر چکے تھے اور اس کی ہر سال برسی پر میں غریب بچیوں کو کپڑے لے کر دیا کرتا تھا۔ میری بہنیں ہر سال اس کی برسی پر نیا کپڑا لیتی تھی۔ میں نے اماں کو کہہ دیا تھا کہ باقی بہنوں کے رشتے میں خود دیکھوں گا، آپ کے بھروسے اب میں باقی بہنوں کو نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ اپنے کیے پر اس کے بعد کافی شرمندہ تھی۔ انہوں نے بہنوں کو تانے دینا چھوڑ دیے تھے اور ان کے ساتھ مساوی سلوک کرنا شروع کر دیا تھا۔ ابھی تک کسی بہن کی شادی نہیں کی تھی، کیونکہ یہ ذمہ داری جب تک میں اپنے کاندھوں پر لے چکا تھا تو ابا نے بھی دوبارہ سوال نہیں اٹھایا تھا۔ بہن کی عمر گزرتی جا رہی تھی کیونکہ اب وہ 25 برس کی ہو گئی تھی۔ اماں کو بھی اب اس کی فکر لگی رہتی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ اگر تم نے اس کی شادی کرنی ہے تو ابھی سوچ سمجھ کر دو، ورنہ رنڈواں یا پھر دوسری شادی کرنے کو ہی مرد آئیں گے۔ میں بھی پریشان رہتا تھا۔ میں نے دوست یار سے بات کی، شاید وہ میری اس میں مدد کروا سکے۔ میرا دوست نے شادی کے لیے رشتہ لانا چاہتا تھا۔ اس سے بڑھ کر اچھی بات کیا ہوگی؟ میں اسے جانتا تھا، وہ ایک اچھا انسان تھا اور میری بہن کا خیال رکھنے والا تھا۔
میں نے گھر میں بات کی تو کسی کو اعتراض نہ تھا، میری بہن تو کافی خوش تھی، آخر خوشیوں پر اس کا بھی حق تھا۔ شادی اچھے سے ہو گئی، اماں کافی خوش تھی، میری باقی بہنیں بھی خوش نظر آ رہی تھیں۔ اب اصل معنی میں شادی ہوئی تھی، برادری کے لوگ بلائے گئے، اچھے سے کھانا کھلایا گیا، ہر بھوکے پیٹ نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا، بیٹی کو دعائیں دی، اور یہ دیکھ کر اماں نے رخصت کیا۔ بہن کی شادی کہیں اونچے خاندان میں نہ ہوئی تھی، لیکن وہ اچھے اور شریف انسان تھے۔ شادی کے اگلے روز ہی میں اپنے دل کے اندیشے کے باعث ان سے ملنے گیا۔ انہوں نے اچھے سے استقبال کیا، میری بہن بھی کافی خوش نظر آ رہی تھی، اس کے چہرے پر الگ سے رونق نظر آ رہی تھی۔ میں نے اسے سدا سہاگن رہنے کی دعا دی لیکن اور رخصتی چاہی۔ ہم آج بھی وہی غیرت مند لوگ تھے جو اپنی بہن کے گھر سے ایک گلاس پانی تک نہیں پیتے تھے۔ میری بہن اپنے سسرال میں خوش تھی، مجھے اس سے زیادہ کیا چاہیے تھا؟ میں نے دل میں سوچ لیا تھا کہ انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو میں دوسری بہن کا بھی ایسے ہی اچھے گھر میں رشتہ دوں گا۔ میں نے اماں کو کہا بھی تھا کہ اچھے لوگوں سے بات کریں، اگر نصیب میں لکھا ہوا تو اس کی بھی اچھے گھر میں شادی ہو جائے گی۔ میری پرانی نوکری چھوڑ کر نئی نوکری شروع کر دی، کیونکہ مجھے وہاں سے زیادہ پیسہ ملنے کی آفر آ گئی تھی، اور ویسے بھی جہاں پیسہ ہو وہاں انسان چلا ہی جاتا ہے۔ میں نے ہوٹل میں نوکری کرنا شروع کر دی تھی، وہاں پیسے زیادہ ملتے تھے۔ ہوٹل کا ماحول مجھے کچھ ذرا عجیب و غریب سا ہی لگا تھا۔ انسانی زندگی میں سوچ اور یادوں کا بڑا عمل دخل ہے۔ گزشتہ یادیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو بے چین کر دیتی ہیں، اور انسان سوچوں کے عمیق گہرائی میں ڈوبتا چلا جاتا ہے۔ میں بھی انہی سوچوں میں گم کہاں سے کہاں جا پہنچا۔ ہر سمت یادوں کا انوکھا طلسم سا پھیلا ہوا تھا۔ معلوم ہو رہا تھا گزری یادوں کی باز گشتوں میری سماعت سے ٹکرا رہی تھی۔ میں مدہوش تھا یا حواس میں، مجھے اس کا گمان نہیں۔ میں ماضی کے خوفناک منظر میں جکڑا جا چکا تھا، مجھے شبہ تک نہ ہوا کہ میں ماضی میں کھویا راستہ بھٹک کر دوستوں سے بہت آگے نکل آیا ہوں۔ چاروں طرف اندھیرا تھا، شاید رات کا پچھلا پہر گزر رہا تھا، کیونکہ چاند اپنا سفر آدھے سے زیادہ طے کر چکا تھا، جس کا اندازہ ہو رہا تھا کہ آدھی رات گزر چکی ہے۔ میرے اندر خوف کے ناگ پن پھیلائے مجھے ڈسنے لگے۔ اطراف میں نگاہ ڈالی تو کسی زی روح کا دور دور تک نام و نشان تک نظر نہیں آیا۔ نگاہیں مایوس واپس لوٹ آئیں۔ شدید سردی کے باوجود میرے ہاتھوں میں خوف کے پسینے پھوٹ رہے تھے۔ یہاں چھوڑ کر جانے والا انسان یہی کہتا تھا کہ اس نے اپنی آخرت کو بچا لیا۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ آخر ایسا کیا ہوتا ہے۔ مجھے اپنی بہن کی شادی کرنی تھی، اس کا جہیز جمع کرنا تھا۔ بھی جمع کرنا تھا، اپنے گھر میں رنگ و روغن کروانا تھا تاکہ رشتے آ سکیں۔ اسی لیے میں نے اپنی نوکری جاری رکھی، کیونکہ میں نے اب تک کوئی ایسا کام نہ کیا تھا جس پر میرا ضمیر مجھے ملامت کرتا۔ میں حق حلال کی روزی ہی کھا رہا تھا۔ وہاں آنے والا امیر ہوتا تھا، وہ لوگ مہنگی مہنگی ٹپس دیتے تھے، اور جس سے میں اماں یا گھر والوں کے لیے کوئی چیز خرید لیا کرتا تھا۔ ماں نے کہا یہ نوکری چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوشش کرو کہ مالک سے بنا کر رکھو، اس کے خاص بندوں میں شامل ہو جاؤ۔ یہاں نوکری کرنے کے لیے تھوڑی ہی بہت انگریزی آنا بھی ضروری تھی، اس لیے میں نے انگریزی کا کورس کرنا شروع کر دیا۔ ویسے تو میں ان پڑھ جاہل تھا، لیکن مجھے کون سا ڈگری لینی تھی، اس لیے میں نے صرف بول چال کے لیے تھوڑی بہت انگریزی سیکھنا شروع کر دی۔ وہاں کا مالک اچھا انسان نہیں تھا، میں نے اس کے بارے میں کافی عجیب و غریب قسم کی باتیں سن رکھی تھیں۔ میں نے اس کے بارے میں سن رکھا تھا کہ ہر نئے جوڑے پر وہ نظر رکھتا ہے اور اپنے خاص و خاص بندے کو اس کے کمرے میں بھیجتا ہے تاکہ وہ جوڑا ہنسی خوشی ہوٹل سے نکلتا، لیکن اس کے بعد ان کی زندگی عذاب میں مبتلا ہو جاتی تھی، کیونکہ مجھے معلوم ہوا تھا کہ ہوٹل کا مالک انہیں غلط طریقے سے بلیک میل کرتا تھا، ان سے پیسے نکلواتا تھا، انہیں تنگ کرتا تھا۔ تو یہ بات اچھی تو نہیں تھی، لیکن میں خاموش رہا، میرے پاس اس کے خلاف کوئی ثبوت نہ تھے۔ اور ویسے بھی اس ہوٹل کا مالک تھا، میں جب تک اپنی آنکھوں سے یہ سب نہ دیکھ لیتا کسی کی بات پر اعتبار نہیں کر سکتا تھا۔ دھیرے دھیرے اس سے مجھ پر اعتبار آنے لگا تھا، وہ مجھے بھی خاص بندوں میں شامل کرنے لگا تھا، یا یہ کہا جائے کہ وہ اپنے دھندے میں مجھے شامل کرنے لگا تھا۔ وہ لوگوں کی ویڈیوز کے ان سے پیسے لیتا تھا۔ مجھے جب اس کے اس کام کا علم ہوا تو میں کافی پریشان ہوا۔ میرا ضمیر مجھے بار بار ملامت کر رہا تھا کہ میں برائی جانتے ہوئے بھی اسے روک نہیں پا رہا۔ اس کے ساتھ شامل بہت سے لوگ اپنے پیٹ کی آگ کو بجھا رہے تھے، وہ انہیں منہ مانگے پیسے دیتا، خود بھی پیسے کھاتا تھا۔ اللہ نے اسے اتنا کچھ دیا تھا، اس کے باوجود اس نے غلط راستہ نہ جانے کیوں اختیار کیا تھا۔ لوگوں کو پریشان کر کے اسے کیا مزہ آتا تھا، اس کی عزت کے ساتھ کھیل کر کیا کیا کرتا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں یہ نوکری چھوڑ دوں گا۔ میں نے نوکری چھوڑنے کی بات کی تو اماں کہنے لگی کہ گھر کا خرچ کر کے چلے گا
تمہارے باپ نے تو کام چھوڑ رکھا ہے، اب میری ہڈیوں میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں زیادہ کپڑے دھو سکوں۔ 2 جوڑے دھو کر مجھے سانس چڑھ جاتا ہے، اب تو تم ہی ہمارے بڑھاپے کا سہارا ہو۔ ان کی باتوں نے میرے پاؤں میں زنجیر باندھ دی تھی۔ میرے مقدر میں زنجیر اس قدر تھی کہ میں اپنی مرضی سے سانس تک نہیں لے پاتا تھا۔ جی یوں لگنے لگا تھا کہ میں بھی اس کام میں ملوث ہوں۔ ایک روز میں نے پیسے نہ ملنے پر اس کی غلط ویڈیو لیک کر دی۔ وہ عورت ہاتھ باندھنے کی معافیاں مانگ رہی تھی، اس کے سامنے رو رہی تھی، بھیک مانگ رہی تھی، لیکن اس آدمی نے ذرا پرواہ نہ کی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں اس کا سبق سکھا کر رہوں گا، اس لیے میں نے ثبوت جمع کرنے شروع کر دیے تھے اور میں چاہتا تھا کہ وہ لڑکی اپنے حق کے لیے لڑے۔ اس کے گھر والوں نے اسے گھر تک سے نکال دیا تھا اور اب وہ دارالامان میں رہ رہی تھی۔ اس کی زندگی ساری تباہ و برباد ہو گئی تھی۔ اس نے چند پیسوں کی خاطر اس بچی کی زندگی تباہ کر دی۔ میں نے سارے خاندان کو اکٹھا کر لیا اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ سب نے یہی کہا کہ تم بیوقوفی کر رہے ہو، آخر کو اتنا بڑا مالک ہے، اس کے خلاف کیا ہی بات ہے۔ لیکن مجھے معلوم تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میں نے میڈیا کو ساری خبر دے دی، راتوں رات اس کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کی ساری ویڈیوز کے راز کھل گئے تھے۔ وہ راتوں رات بدنام ہو گیا تھا، اس کی معاشرے میں جو عزت تھی وہ ساری مٹی میں مل گئی تھی۔ مجھے گالیاں دینے لگا تھا، لیکن وہ میرا کیا بگاڑ سکتا تھا؟ اس کو تو مجھے کیے کی سزا مل ہی چکی تھی۔ لڑکی کے گھر والے بھی شرمندہ تھے، اس نے انہیں واپس گھر میں رکھ لیا تھا۔ میں اپنے کام پر مطمئن تھا کہ ساری زندگی میرا ضمیر مجھے ملامت نہ کرتا۔ یہ روپیہ پیسہ تو ہاتھ کی میل ہے، یہ زندگی ایسے ہی کٹ جاتی ہے، اسی لیے میں نئی جگہ نوکری کرنے لگا۔ میری ایمانداری کو دیکھتے ہوئے مالک نے مجھے بڑی پوسٹ پر نوکری دے دی۔ میری زندگی ہی بدل گئی۔ وہ بوڑھا مالک اپنے بیٹوں کی طرح مجھے رکھتا تھا، بہت اچھا انسان تھا۔ میرے گھر والوں کی بھی زندگی بدل گئی تھی۔ ہمیں ایک کمرے کے مکان سے نکل کر اپنے نئے گھر میں آ گئے جو بہت بڑا تھا۔ بہنوں کی شادیاں کر دی گئیں، وہ اپنے گھروں میں سکھی تھیں۔ کبھی کبھار بڑی 2 بہنوں کی یاد آتی تھی، ان کے لیے دعا بھی کرتا تھا۔ مالک نے اپنی بیٹی سے میری شادی کر دی تھی۔ زندگی میں مشکلات ضرور آتی ہیں، لیکن حق اور سچ کا ساتھ دینے والوں کی ہمیشہ سے جیت ہوتی آئی ہے۔